مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اجمل وزیر نے مستعفی ہونے کی وجہ نہیں بتائی۔ تفصیلات کے مطابق مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، جبکہ اس حوالے سے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کہ اجمل وزیر سے اطلاعات کا قلمدان واپس لے لیا گیا۔ کامران بنگش خیبر پختونخوا کے نئے مشیر اطلاعات مقرر کیے گئے ہیں۔ اعلامیہ کے مطابق کامران بنگش کے پاس بلدیات کا قلمدان بھی ہے۔ واضح رہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے شوکت یوسف زئی سے اطلاعات کا قلمدان واپس لینے کے بعد اجمل وزیر کو مشیر اطلاعات مقرر کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اپنی کابینہ میں رد و بدل رواں سال مارچ میں کیا تھا، جس کے تحت وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی اور اجمل وزیر کے محکمے اور وزارتیں تبدیل کی گئی تھیں۔